پارٹی عظمہ کی جانب سے 2 گھنٹے کا ٹائم دیا جا رہا ہے۔ کوئی نصف صدی پر محیط ایک طویل عرصے میں شہر کراچی دھیرے دھیرے پھیلتی ہوئی تجاوزات تلے کہیں گم سا ہو گیا۔ کیا کمیونٹی پلاٹس، تعلیمی ادارے اور دیگر سرکاری عمارتیں، اور کیا باغات، کھیل کے میدان، راہداریاں، پل اور پٹڑیاں، تجاوزات کا یہ گھناؤنا کاروبار کینسر کی طرح شہر کو مستقل نگلتا رہا۔ لیکن یہ سب کچھ زیادہ حیرانی کی بات نہیں تھی، کیونکہ اس شہر کے تمام رکھوالے اس پورے عرصے اس ناجائز کاروبار میں مستقل حصے دار رہے۔ تجاوزات کے خلاف حالیہ مہم سپریم کورٹ کے حکم پر گزشتہ سال نومبر میں کراچی کے علاقے صدر سے شروع کی گئی۔ یوں پچھلے 30 برسوں سے تجاوزات کی گہری سیاہی میں چھپی ہوئی وکٹورین دور کی یادگار ایمپریس مارکیٹ اپنے اصل روپ میں بحال کر دی گئی۔ آس پاس کے مصروف بازاروں کو بھی انتہائی جارحانہ انداز میں غیر قانونی طور پر تعمیر کردہ دکانوں اور پتھاروں سے پاک کر دیا گیا۔ ہٹائی جانے والی ان تجاوزات میں ہزاروں شیڈز، اشتہاری بینرز اور بورڈز بھی شامل ہیں۔ لیکن بات جب صدر سے آگے بڑھی تو یہ مہم سیاسی اختلافات، تنازعات اور قیاس آرائیوں کا ہدف بن گئی۔ کراچی آج بھی پاکستان کا معاشی دارالحکومت مانا جاتا ہے۔ ایک دور تھا جب یہ جنوبی ایشیا کے خوبصورت ترین شہروں میں شامل ہوا کرتا تھا۔ اس شہر نے تاریخ ساز شخصیات کو جنم دیا اور شہرا آفاق ہستیوں کی میزبانی کی۔ لیکن گزشتہ 7 دہائیوں میں آبادی اور مسائل کے تیزی سے بڑھنے کے باوجود کسی ایک سیاستدان، کسی ایک حکمران، ادارے یا تنظیم نے اس کی تعمیر و ترقی پر ایمانداری اور مستقل مزاجی سے کبھی کام نہیں کیا۔ شہر کی غیر معمولی آبادی روزانہ اجرت کمانے والے محنت کشوں پر مشتمل ہے۔ ملک کا سب سے بڑا متوسط طبقہ بھی کراچی ہی میں آباد ہے، لیکن دنیا بھر میں ترقی کی علامت سمجھے جانے والے ان طبقات کو بدامنی اور تجاوزات کی صورت میں بدترین حالات کا مستقل سامنا رہا ہے۔ جو غلط چیز ہوتی ہے وہ ایک وقت ہوتا ہے جب پیدا ہونا شروع ہوتی ہے، جب کوئی اس کو روکنے والا نہ ہو تو وہ پھیلتی جاتی ہے۔ تو اسی طرح کراچی میں یا صوبہ سندھ کے دیگر علاقوں میں انکروچمنٹ بھی ایسی ایک بات تھی جو جب پھیلی تو شاید جن اداروں کی ذمہ داری تھی انہوں نے اس کو روکا نہیں۔ کراچی کا شیپ بگڑ چکا تھا۔ اگر یہ 10 لاکھ کی آبادی کے لیے انفراسٹرکچر بنا تھا، آج 3 کروڑ لوگ استعمال کر رہے ہیں۔ ایسے عدالتی احکامات پر عمل درآمد کی ذمہ داری بنیادی طور پر شہر کے میئر پر عائد ہوتی ہے۔ اس حکم نامے پر میئر کراچی نے بہت درست بات کہی، نہ میرے پاس اتنے وسائل ہیں، نہ میرے پاس اتنا اختیار ہے۔ تو سابقہ چیف جسٹس نے اس پہ رینجرز، پولیس اور جتنے بھی متعلقہ محکمے تھے اور انکلوڈنگ پروونشل گورنمنٹ، انہیں یہ کہا کہ جناب آپ ان کی مدد کریں۔ اس مہم کے پہلے مرحلے میں ایمپریس مارکیٹ کے آس پاس واقع کم و بیش 1000 سے زائد غیر قانونی دکانیں منہدم کی گئیں۔ آغاز تو یہ ایمپریس مارکیٹ سے ہوا تھا، پھر اس کے بعد لائٹ ہاؤس پہ ہوا ہے، اس کے علاوہ ڈسٹرکٹ سینٹرل کے کئی علاقوں میں ہوا ہے۔ یہ بھی سچ ہے کہ تجاوزات کا خاتمہ روزگار پر براہ راست حملہ آور ہوتا ہے۔
آپ ان افسران ان اداروں کو قصوروار ٹھہراتے ہوئے لوگوں کو زر تلافی دیں اور اس کے بعد یہ تجاوزات گرائیں تو شاید سیاسی لوگ بھی اس میں آواز سے آواز ملا لیں گے. ہمارے اعتراضات ضرور ہیں کہ جو طریقہ کار ہے اس کا صحیح نہیں ہے. ہاں ہمیں کوئی اعتراض نہیں, اگر فٹ پاتھ کے اوپر کسی نے انکروچمنٹ کی ہوئی ہے اس کی انکروچمنٹ ہٹائی جائے, اگر پارک پہ کسی نے قبضہ کیا وہ ہٹائی جائے, کسی نے چائنا کٹنگ کی ہے ان کے خلاف ایکشن لیا جائے. ماہرین کہتے ہیں کہ تجاوزات کے خلاف کسی مؤثر مہم میں جلد بازی کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی. کراچی کی جو غیر رسمی معیشت ہے وہ شہر کی معیشت کا 30-40% ہے. یہ تقریباً 15 لاکھ نوکریاں جنریٹ کرتی ہے. مین مقصد تو یہی تھا نا جو حکم تھا کہ لوگوں کے لیے آسانی کی جائے, اس کے اوپر کام نہیں کیا گیا. یہاں پہ تو لوگوں کی دکانوں کو توڑا گیا. سب سے پہلے تو سپریم کورٹ کو یہ کرنا چاہیے تھا کہ جن لوگوں نے یہ قبضے کروائے ہیں ان کو سامنے لاتے, ان کو سزائیں دیتے اور پھر بات کو آگے بڑھاتے. لگتا ہے کہ یہ کراچی کو پٹے پہ دینے کی تیاری کی جا رہی ہے. کیا آپ جانتے ہیں کہ شہر کراچی میں ٹرام وے سروسز شہریوں کے لیے کتنے عرصے تک دستیاب رہی؟ جواب جانیے بریک کے بعد. کراچی میں ٹرام وے سروسز کی سہولت 1885 میں متعارف ہونے کے بعد 1975 تک دستیاب رہی. 90 سال تک ٹرام ویز کے سسٹم نے شہر کے مرکزی حصوں کو بندرگاہ سے جوڑے رکھا تھا. جانو اور جانتے رہو. کراچی کی ابتری کے پیچھے اصل اسباب کی کھوج بھی انتہائی اہم معاملہ ہے. آپ کی پورٹ کی ایکٹیویٹی 20-30 گنا زیادہ بڑھ گئی مگر کارگو ٹرمینلز آپ نہیں بنا سکے. آپ نے بس ٹرمینلز نہیں بنائے تو یہ سڑکوں پہ بن گئے, آپ نے گودام نہیں بنائے تو یہ آپ کے پرانے شہر میں پھیل گئے, آپ نے لوگوں کو لیے مکان فراہم نہیں کیے وہ کچی آبادیاں بن گئی. انکروچمنٹس کیوں ہوتی ہیں؟ کیونکہ وہ بلدیاتی ادارے, وہ پولیس, وہ مجسٹریٹ, وہ صوبائی حکومت جس کی ذمہ داری ہے شہر کو سین رکھنا, وہ تو اپنی ذمہ داری نہ پہلے اس نے پوری کی نہ آئندہ کرنے جائے گی. لیاری ایکسپریس وے کی تعمیر شہر میں تجاوزات کے خلاف کامیاب مہمات کی ایک مثال ہے. پہلے بھی اینٹائی انکروچمنٹ ڈرائیو ہم نے شروع کی اکثر, وہ مہم تھی تبھی تو یہ لیاری ایکسپریس وے بنا. دیکھیں نعمت اللہ خان صاحب کے دور میں ایک بنا تھا لیاری ایکسپریس وے, میٹنگ میں یہ کہا گیا کہ بھائی یہ تو بنانی ہے اور یہ جگہ خالی کروائیے. نعمت صاحب نے کہا اگر آپ اس طرح سے کریں گے تو یہ لیاری ایکسپریس وے بنانے میں میں کوئی کردار ادا نہیں کروں گا. تجاوزات کے خلاف یہ مہم 100% جائز قرار دی جا رہی ہے لیکن طریقہ کار کا معاملہ بلا شبہ عوامی خدشات اور سیاسی تنازعات کو جنم دیتا ہے. لگ رہا ہے کہ یہ اینٹائی انکروچمنٹ ڈرائیو نہیں ہے, یہ کراچی دشمن ڈرائیو ہے, یہ عوام دشمن ڈرائیو ہے, یہ کاروبار اور معیشت دشمن مہم ہے. اگر دنیا میں ایسا ہوتا ہے, بعض لوگ لیگل کسی جگہ پہ ہوتے ہیں, اس جگہ پہ کوئی تعمیرات کرنی ہوتی ہیں, اس کا طریقہ ہوتا ہے کہ پھر ان سے نیگوشیٹ کیا جاتا ہے, ان کو متبادل فراہم کیا جاتا ہے, اس کی قیمت ادا کی جاتی ہے. ان لیگل بیٹھے ہوئے لوگوں کو بھی آپ اس طرح تو بے روزگار نہیں کر سکتے. البتہ کسی بھی پیش رفت پر سیاست اور سیاست میں الزام تراشی کوئی نئی بات نہیں. بلاول ہاؤس کے ارد گرد فٹ پاتھوں کے اوپر دیواریں کھڑی ہوئی ہیں, سینٹر آئیلینڈز کے اوپر دیواریں کھڑی کی گئی ہیں, وہ دیواریں آج تک نہیں توڑی گئی ہیں. ہاں غریبوں کی دیواروں کو ضرور توڑا گیا ہے. بلاول ہاؤس پہ تو نہیں جا رہے نا, یعنی چائنا کٹنگ پہ تو نہیں جا رہے نا. جو مصطفیٰ کمال صاحب جب ایم کیو ایم کے میئر تھے تو اس میں سب میں شریک تھے. وہ جا بجا تجاوزات ہیں. آپ چاہیں بلاول ہاؤس کے سامنے آپ دیکھیے کس طرح سے جنگلے اور وہ لگا کے بند کی گئی ہیں, اسی طرح سے درجنوں جگہیں. اب شہر کراچی کو 40 سال پرانی شکل میں بحال کرنے کی بات بھی شروع ہو چکی ہے لیکن کیا اس سلسلے میں متعلقہ ادارے کوئی مؤثر منصوبہ بنانے کے قابل ہیں؟ Where there is a will, there is a way. بالکل ہو سکتا ہے.
میرا خیال ہے کہ اس مرتبہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ پہلے سے کافی مختلف ہے. 40 سال پہلے کراچی کی جو آبادی تھی وہ 3 سے 4 ملین تھی, تو پھر وہ کراچی تو واپس آ نہیں سکتا. اگر آپ وہ کراچی واپس لاتے تو آپ آدھے سے زیادہ کراچی کو گرا دیں گے. جسٹس گلزار نے جو آبزرویشن دی تھی کہ 40 سال پرانا کراچی, وہ بیسکلی بات کی تھی کراچی کے اوریجنل ماسٹر پلان کی. کراچی کے جو انتہائی بہترین ماسٹر پلانرز تھے, علی احمد صاحب جیسے لوگ, کارنیل ٹرین, ان کا ڈیولپڈ ماسٹر پلان تھا. ایک تاریخی سچ یہ بھی ہے کہ کراچی میں تجاوزات کے خلاف کوئی بھی کارروائی کسی بھی وقت لسانی تنازعات کو بھی ہوا دے سکتی ہے. سن 1986 میں سہراب گوٹ پر منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی کے نتائج بھلا کون بھول سکتا ہے. سارے آپریشن بلاخر تو کسی نہ کسی کے مفاد میں ہوتے ہیں, جو کارپوریٹ سیکٹر کے لوگ ہیں, بلڈر مافیا کے لوگ ہیں. سہراب گوٹ کے آپریشن کے بعد بھی لڑایا گیا پختونوں کو مہاجروں کے ساتھ, اور بعد میں وہاں بلڈر مافیا کی چاندی ہو گئی. کیا اس بار ایسے کسی بھی فساد کے امکانات کو ختم کیا جا سکتا ہے؟ کوئی اس کو استعمال کرنا چاہے تو شاید کوئی بدنیتی سے کوئی ایسی چیز کرنے کی کوشش کرے, لیکن عملی طور پر یہ اس لیے نہیں ممکن کہ کوئی ایسا مخصوص علاقہ نہیں ہے جس کو نشانہ بنایا گیا ہے. عجب یہ کہ اس جارحانہ کارروائی کے باوجود ایمپریس مارکیٹ کے آس پاس ہٹائی گئی تجاوزات چند ہی دنوں میں اپنی جگہ واپس آ چکی ہیں. اتنے زیادہ وسائل جو ہیں وہ نہ کے ایم سی کے پاس ہیں, نہ ہی شاید صوبائی حکومت کے پاس ہیں کہ وہ ایک ہی دن میں یا ایک ہی ساتھ ساتھ وہ ریموو بھی کرتے جائیں اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ان ایریاز کو پروٹیکٹ بھی کرتے جائیں. تو جب ہم یہ آپریشن کر رہے ہوتے ہیں تو کہیں کہیں پر یہ چیزیں ممکن ہے کہ ٹیمپریری لوگ آ کر یہ کر رہے ہوں, لیکن الٹیمیٹلی جانا ان سب نے, اس لیے کہ اگر آپ ایمپریس مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو ایمپریس مارکیٹ اور صدر کے پورے علاقے کا ایک پلان اور ڈیزائن موجود ہے. عوام کا ایک حلقہ اس خدشے میں مبتلا ہے کہ یہ مہم آنکھوں میں دھول جھونکنے کے مترادف ہے. جو اینٹی انکروچمنٹ کا عملہ ہوتا ہے شہری حکومت کا, وہ خود بھی رشوتیں لے کے انکروچمنٹ کرواتا ہے. جو بلڈنگ کنٹرول کا عملہ ہے وہ پیسے لے کے نقشے کی خلاف ورزی کرواتا ہے بلکہ اکساتا ہے. پولیس جس کا کام ہے تجاوزات کو روکنا, وہ پیسے لے کے تجاوزات کرواتی ہے. تو یہ خدشہ لوگوں کا جائز ہے. کراچی کے اندر جس قسم کی لاقانونیت سال ہا سال سے پھیلی ہوئی تھی, یہ اس کا منطقی نتیجہ ہے, ورنہ تو یہ شہر رہنے کے قابل بچا نہیں ہے. کیا آپ جانتے ہیں کہ کراچی میں زیر تعمیر گرین لائن اور اورنج لائن منصوبے کی تکمیل کے بعد اندازن کتنے شہریوں کے لیے روزانہ بہتر ٹرانسپورٹ کی سہولت دستیاب ہوگی؟ جواب جانیے بریک کے بعد. تکمیل کے بعد ایک اندازے کے مطابق کراچی میں گرین لائن پر 3 لاکھ سے زائد, جبکہ اورنج لائن پر 50,000 افراد کو روزانہ بہتر ٹرانسپورٹ کی سہولت دستیاب ہو سکے گی. جانو اور جانتے رہو. تجاوزات کے خلاف اس آپریشن پر روز اول سے ہی قیاس آرائیاں جاری و ساری ہیں. سپریم کورٹ کا آرڈر آیا اور انہوں نے یہ کارروائی شروع کر دی, تو انہیں احساس ہوا کہ کتنا فائدہ اس سے اٹھایا جا سکتا ہے. چیف جسٹس سپریم کورٹ کا یہ آرڈر نہیں ہے, یہ تو ان کے آرڈر کو اپنی طرف سے بڑھا چڑھا کر جائز قبضے والی مارکیٹوں اور دکانوں کو منہدم کیا جا رہا ہے. سپریم کورٹ کا آرڈر تو پارکوں اور کھیل کے میدانوں پہ سے تجاوزات ختم کرانا ہے نا, تو یہ باقی سارے کام کیا شروع کر دیے انہوں نے. یہ بھی خیال ہے کہ اگر سپریم کورٹ کے اصل فیصلے کو صحیح طور پر سمجھ لیا جائے تو پھر شہر میں مزید بہت کچھ ایسا ہے جو گرا دیا جانا چاہیے. آپ کی جو نالا ہے اردو بازار والا, اس پہ پی ایم اے ہاسٹل بھی بنا ہوا ہے, اس پہ حکومت کے کار پارک بھی بنے ہوئے ہیں, اس پہ سپریم کورٹ کی رجسٹری بھی بنی ہوئی ہے. سپریم کورٹ کا ایک اور آرڈر آیا اور اس میں یہ بھی تھا کہ جو ایون ملٹری کی یا آرمی کی لینڈز ہیں ان پر بھی اگر وائلیشن ہوئی ہے تو اسے بھی منہدم کیا جائے, اسے بھی ہٹایا جائے.
اگر کہیں پر بھی کوئی ایسی زمین موجود ہے کہ جو اس ذیل میں آتی ہے کہ اس پر کسی بھی ادارے نے قبضہ کیا ہوا ہے، ان کو از خود جو ہے وہ سامنے پیش کر دینا چاہیے تاکہ فوج میں اور عوام میں ایک ہمہنگی پیدا ہو۔ اس مہم کی لاگت پر بھی سوال اٹھائے گئے۔ اس ڈرائیو کا کوئی بجٹ نہیں ہے، کے ایم سی نے خود سے یہ کام شروع کیا اور ان کو پھر جہاں کہیں پیسوں کی ضرورت پڑی تو انہوں نے ریکویسٹ کی سندھ گورنمنٹ سے، 200 ملین کی انیشیلی انہوں نے کی ہے اور وہ سی ایم صاحب نے اپروو کر دیے ہیں۔ ورلڈ بینک کی ویب سائٹ پر موجود کراچی نیبرہڈ امپروومنٹ پروجیکٹ کو بھی کہیں کہیں اسی مہم سے جوڑا جا رہا ہے۔ میرے سامنے کل ورلڈ بینک کا بھی ایک پروجیکٹ گزرا ہے کہ وہ بھی کراچی کے اربن اسپیسز کی بحالی کے لیے پچھلے 1.5 سال سے چل رہا ہے اور اس کی کوئی 100 ملین ڈالر کی فنڈنگ ہے۔ یہ دنیا کے 8-10 بڑے شہروں میں سے کراچی ایک شہر ہے جو کہ اپنے لیول پہ سب سے زیادہ بدحال ہے۔ جیسے جائکا کی فنڈنگ کو اسکینڈلائز کیا، ورلڈ بینک کو کرے، ورلڈ بینک بھی بھاگ جائے گا۔ آپ اسی طرح سے سڑتے رہنا، اسی طرح سے لوگوں کو جو ہے جو بدترین حالت ہے اس میں رکھنا۔ سازش اور بیرونی عناصر کے ملوث ہونے کے خدشات پر کسی کا زور نہیں۔ یہ پھر افواہیں بھی ہو سکتی ہیں اور یہ حقیقت بھی ہو سکتی ہے۔ میں نہیں سمجھتا سی پیک سے اس اینٹی انکروچمنٹ کا تعلق ہے۔ اب یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہمارے موجودہ صاحبان بھی سی پیک کے یا چائنا کے یا کسی اور ادارے کے کہنے پہ کر رہے ہیں۔ اس مہم پر سیاسی نقطۂ نظر معاملے کو کہیں کا کہیں لے جا سکتا ہے۔ یہ بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیا بدلہ لیا جا رہا ہے کراچی والوں سے کہ ووٹ نہیں دیا اس بار ایم کیو ایم کو؟ تو مطلب یہ جو سائما ٹاور بنا ہوا ہے نارتھ نازم آباد بورڈ آفس کے سامنے، یہ تو ایمینٹی پلاٹس پہ بنا ہوا ہے نا، اس کی طرف کیوں نہیں گئے وسیم اختر؟ متاثرین کو متبادل روزگار کی فراہمی پر میئر اور صوبائی حکومت میں اتفاق پایا جاتا ہے۔ جتنے لوگ متاثر ہو رہے ہیں ہم نے یہ بھی طے کیا ہوا کہ ان لوگوں کو ہم اکوموڈیٹ کریں گے کسی نہ کسی طرح سے جو ہمارے بس میں ہوگا۔ جو افیکٹیز ہیں ان کو ہم اکوموڈیٹ کریں گے، ان کو ہم شاپس ان کی واپس دلوائیں گے انشاءاللہ۔ انکروچمنٹ الیگل ہوتی ہیں، انکروچر کو ریہیبلیٹیٹ کرنا ریاست کی ذمہ داری نہیں۔ لیکن تجاوزات کا مکمل خاتمہ اور پھر متبادل روزگار کی موثر فراہمی موجودہ حالات میں کس حد تک قابل عمل ہے؟ بغیر ان لوگوں کی شمولیت کے جو اس ساری کارروائی سے متاثر ہو رہے ہیں، آپ منصوبہ بندی کیسے کر سکتے ہیں؟ ان کا تو نام و نشان نہیں ہے نیگوسیشنز میں۔ یہ رائے بھی اٹل ہے کہ عدالتی حکم کے اصل مفہوم کے تحت تجاوزات سے پاک کراچی کا تصور کوئی ناممکن بات نہیں۔ میری ویژن یہ ہے کہ جو مرکز ہے شہر کا وہ سب کا ہے۔ اب دلی میں بھی تو مسائل تھے کناٹ پلیس پہ، انہوں نے ایک انڈر گراؤنڈ بہت بڑا شاپنگ کا مرکز بنایا ہے، وہ بنا سکتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ جدید دور میں بڑے شہروں کو چلانا ایک انتہائی اسپیشلائزڈ شعبہ ہے۔ اس معاملے میں ذمہ داران کی بیک وقت سیاسیات، منتظمیت اور عمرانیات کے شعبوں میں مہارت ناگزیر ہے۔ جرائم کو فروغ ہوگا اور بہت بدامنی اور عدم استحکام ہوگا۔ ہمارے قومی اداروں کو بھی سوچنا ہے، ریاستی اداروں کو بھی سوچنا ہے کہ اس کا کیا نتیجہ نکلے گا۔ کہ شہر مردہ چیز نہیں ہوتی، اگر اس کی ضروریات پوری نہیں ہوتی افیشلی اور پلاننگ کے ذریعے تو وہ اپنی ضروریات پوری کرتا ہے۔ کراچی میں زندہ رہنا، اس وقت کام کرنا انتہائی مشکل ہو گیا ہے۔ اگر آپ نے کراچی کو پورے پاکستان کا ڈسٹ بن بنانا ہے تو آپ بناتے رہو۔ اس شہر کا نہ کوئی پہلے والی وارث تھا نہ شاید آج ہے۔ کراچی کی جو تباہ حالی ہے اس میں میرا خیال یہ ہے کہ سب برابر کے شریک ہیں۔ سچ ہے کہ صحیح کام کتنا ہی مشکل ہو بغیر تنازعات کے بھی انجام دیا جا سکتا ہے، لیکن اگر ایسے معاملات میں جنگ مفادات کے لیے لڑی جانے لگے تو کراچی جیسے بڑے شہر لاقانونیت اور مستقل افراتفری کی بھینٹ چڑھ جاتے ہیں۔